ستك ايسا تو جنك قيامت تك آمان لے انسان جبتول تا کفر کوئی نائی اگر تو خدا منے نائی علی کو تو تو داس اللہ تا دے بتول علی تا کفر جن تا کفر ہوئے و مخلوق ہو دے و خالق نہیں ہو دا دے بتول نبی دی دھی لخت جگر رسول فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين علي تا کفے کفہاں دے برابری کفے دے ایمان جبکیز گئی طہارت جسمت علی تا کف بدو دے قرآن دے لم یقل لہو کف من حد او اللہ ایسا حد ہے جیندہ کوئی ہمسر نہیں جیندہ کوئی ہمسر نہ ہو بے او کو خدا دین خدا دین خدا دا پیغام وما خلق الجن والانس الا ليعبدون میں جن اور انسان کو پیدا نہیں کیتا مگر عبادت واسطے مگر آج معرفت واسطے اپنی پہچان واسطے خالق کرنا اللہ دا کام ہے جن اور انسان دا خالق اللہ ہے مالک یوم الدین اللہ ہے عالمین دا رب اللہ ہے مدد بھی اسے کول منگدے ہیں عبادت بھی اسا اللہ دی کرنے ہیں اسا ایسے لوگاں تو بری و ذمہ ہیں جڑا اللہ دے علاوہ کہے کو سجدہ کرے وہ کس سے مذہب دے نال تعلق ہو سکدا ہے مذہب شیعہ دے نال اس دا کوئی تعلق نہیں اللہ دے علاوہ کہیں کو سجدہ جائز نہیں احترام ہر کسی چیز کا ہے اس عالم دا احترام کریں گے ذوالجلال دا احترام کریں گے تازیہ دا احترام کریں گے لیکن عبادت اسا نہیں کریں گے اسا انہاں دے سامنے سجدہ ریز نہیں ہوندے اگر اسا سجدہ کریں گے تے 14 دے خالق کو کریں گے جے علی کو علی بنا کے بھیجے جے محمد کو محمد بنا کے بھیجے دین ہے کیا دین کو اسا سمجھا کیا ہے اگر محمد مصطفیٰ کو من نہیں تو رسول دا اسوہ اپنا کے اچھا اخلاق اپنائے دینے اگر سیدہ طاہرہ کو من نہیں اپنے آپ کو پاک و پاکیزہ بنا اپنا دامن صاف نہ اگر علی کو من نہیں تو شجاع بن اگر حسن مجتبا کو من نہیں تو سلو پسند بن اگر حسین کربلا کو من نہیں تو اپنے اندر شوق شہادت پیدا کر اگر زین العابدین کو من نہیں تو ذوق عبادت پیدا کر شوق عبادت پیدا کر اگر پاک علوم کو من نہیں تو علم دیتا محبت کر جہالت کو نفرت کر اگر جعفر صادق کو من نہیں تو جھوٹ کو نفرت کر سچ بولا کر جھوٹا کو پرے ریا کر موسیٰ قازن کو من نہیں تا غصے تے قابو ریا کر اگر علی رضا کو من نہیں تا اللہ دی رضا تے راضی ریا کر اگر محمد تقی کو من نہیں تا تقوی اختیار کی تا کر سخاوت اختیار کی دی کر اگر علی نقی کو من نہیں تا پکیزگی اختیار کی دی کر اگر حسن عسکری کو من نہیں تا عسکری دی حیبت کو من گے اگر بارہ کو من نہیں تا بارہ دی خیبت دی حیبت کو من گے اے دین ہے صاحب بند تاریخ نے پہلی جلد اندر خدا دے وجود تے ایک دلیل لکھی ہے چاہے خدا دے وجود تے ایک دلیل لکھی ہے معصوم گزر رہے ہیں ایک بزرگ عورت بڑھیا چرخا چلا رہی ہے چرخا مولا اس کے نالو گزرے مولا فرمائے یہ چرخا تو چلائیں گی اس عورت فرمایا ہاں میں چرخا چلائیں گی ہاں فرمایا تیدے کل کوئی خدا تے دلیل ہے توجہ عقلی دلیل تیدے کل کوئی خدا تے دلیل ہے وجود خدا تے بھی خدا موجود ہے اور عورت جی ہیں چرخہ چلیں دی بیٹھی آئی ان چرخے کو روک دیتا ہے چرخے کو
روک دیتا جے چرخا روک گیا او مولا جترا متوجہ فرمایا مولا ایک چھوٹا جیدا چرخ ہے ایکو میں چلائیں دی رہی ہیں اے چلتا رہی ہے ایکو میں چھوڑ دیتا ہے اے چرخا روک گیا ہے ایک چھوٹا جیدا چرخا مجھے چلائے بغیر نہیں چلتا اے دی بدی کائنات دا سسٹم بغیر چلاون آلے بغیر بناون آلے دیکھی میں چل سکتا ہے اس کائنات دا کوئی خالق ہے اس کائنات کوئی برہمن دا ہے چند اپنے ٹائم تے طلوع ہوندے اپنے ٹائم تے غروب ہوندے سورج اپنے ٹائم تے طلوع ہوندے اپنے ٹائم تے غروب ہوندے کدائی فرق ہے ٹائم وچ کدائی مطلب سیکنڈ آیا ہوے نہیں کیوں جو سسٹم سیٹ اپ خالق کرن والا ایسا ہے کہ جیڑا کہندے مشورے دا محتاج نہیں جڑا کہندا محتاج نہیں جڑا کہندا محتاج ہوے جڑا کہندے مشوریاں تے چلدا ہوے اون دے فیصلاں دے وچ تردد ہوندا اے اون دے فیصلاں وچ تبدیلی ہوندی اے او بندے دے سیٹ اپ وچ کوئی نہ کوئی غلطی ہو سکدی اے او علا کل شین قدیر اے او کوئی کہندا محتاج اے او غنی اے اساں اون دے محتاج اے او مالک اے اساں مملوک اے او رازق اے اساں مرزوق اے او خالق اے اساں مخلوق اے او اعلی اے اساں ادنا اے اساں اون دے سامنے در تے جھکن والے اے ہر انسان کو اللہ نے پیدا کیتا اے پیدا کرن دے بعد اللہ نے معرفت دیوائی اے کہ تو میں کو پہچان تے دا خالق میں ہاں اگر معصوم دی خدمت وچ ایک بندہ آیا اوہدا ناں عبداللہ توجہ امام جعفر صادق دی خدمت وچ بندہ آیا اوہدا ناں عبداللہ ایک لوگاں آکھا بھئی تو وان معصوم دی خدمت وچ معصوم کو وجود خدا تے دلیل مانگ بھئی میں معذاللہ خدا کو نہ منیندا میں کو وجود خدا تے دلیل چاہیے ایک دوستاں نے مشورہ دیتا ہے معصوم دی خدمت وچ پہنچ گیا جڑے نے معصوم دی خدمت جایا معصوم فرمائے تے دا نام کیا ہے توجہ معصوم فرمائے تے دا نام کیا ہے یا دا میرا نام عبداللہ عبداللہ دا مطلب ہے اللہ دا بندہ معصوم فرمایا تو دس او کیڑا اللہ ہے جڑا تو بندہ ہے تساں توجہ ہی نہیں کیتی تساں چپ کر گئے وے چپ کر کے جملہ پچا گئے وے خدا دی عظمت معصوم فرمائے او کیڑا اللہ ہے جڑا تو بندہ ہے لا جواب دیا اے واپسی چلا گیا ہے اینے کول دوستاں پوچھا ہے کیا تھی ہے پریشان ہے تیری مسکراہٹ ختم ہے تو رنجیت ہے تیرے چہرے تے غم دے آثار ہیں وعدہ میں معصوم دی خدمت گیا معصوم میں دے کول ایکو سوال کیتا ہے تو دا نام جو عبداللہ ہے تیرا نام تو اے دسو کیڑا حال ہے جڑا تو بندہ ہے میں دے کول اللہ دے علاوہ جواب ہی کوئی نہ ہے میں واپسی آ گیا وہ تے رب جڑی تے دی آس تے امید ہے
ایک بندہ بھی آیا مولا دی خدمت مولا میں خدا دے وجود گناہ منیدا میں کو خدا دے وجود دے دلیل دیو مولا دے سامنے غلام گزرتا بھی آہا جب مولا دا بیٹا ہا فرزند ہا مولا نے اس کو لنڈا کیتا توجہ خدا دے وجود دے میں اگلی دلیلاں دینا بیٹھا اگر تواڈے کول قلب پوچھے تاکہ تو اگلی یاد ہوویں مولا نے اس فرزند کول دا غلام کول کیا کیتا انڈا مولا نے انڈا کیتا ہے اس نوجوان کو دکھائے اس دے اندر کتنی چیزاں ہوندی ہیں بولو کتنی چیزاں ہوندی ہیں دو کدائی انڈا نہیں ہے جیتا جا دو چیزاں زردی سفیدی کدائی کوئی ہو جا بندہ اٹھی کھڑے جائے دو ہاں کو ملا ہو یا لکھا ہو جائے بیگ بیلے بیچ مخلوط ہوئے کنائی جٹھا ہے نہیں جٹھا معصوم نے اس انڈے مجھے سامنے آیا معصوم نے مولا فرمایا انڈا جٹھا ہی سوال یا دے مولا میں جٹھا ہے فرمایا جڑے دے انڈا جٹھا ہی اس دے اندر ایک سونا ہے ایک چاندی ہے ایک زردی ہے ایک سفیدی ہے مولا جی بالکل ہے فرمایا کدائی جٹھا ہی یہ ملے ہوئے ادھا مولا نہیں میں کدائی نہیں جٹھا ہی ملے ہوئے معصوم فرمایا جیڑا ہی کپر دے دے اندر سفیدی دے زردی کو نہ ملن دے دے وہ اسا چودہ دے خالے کے ہو دے دے خالے کے وہ دا رب دے انڈے دے اندر ایک جھلی دے اندر دو پانی کو سفیدی دے زردی سونے دے چاندی کو نہ ملن دے گے وہ خالے کے وہ رب دے محرم گزاری کے چلے نو محرم تھی گئی ہے اس سے توحید کو بچائیں دے بچائیں دے حسین اپنا سارا چمن لٹا چھوڑے خدا دی توحید بچ گئی اللہ دا دین بچ گیا حسین دا گھر اجڑ گیا شیعہ ہر کوئی محفل غلط چ ونجے ہر کوئی جوئے دی محفل تے ونجے ہر عورت میں نہیں یادا بے ہر عورت بے پردہ ہوئے اگر ہر عورت بے پردہ ہوئے پر زہرا دی کنیز بے پردہ نہ ہوئے محرم کردار دی تبدیلی دنا ہے پہلے جیڑے گناہ ہو گئے آئی دی رات عبادت وچ گزار سنیں ماتم بھی کریں مجلس بھی سنیں جیڑے ماتم بھی رک ونجے مجلس بھی رک ونجے مت مصلی بچھا کے خدا دی عبادت کریں قرآن پڑھیں قرآن دا اہل بیت کو محبت ہے یو قرآن حسین نیزے دی چونجتی پڑھ داری ہے یہ قرآن پڑھ سے وقت دے عقید ہے تو ہی جی کوئی نہیں مصف کر سکتا وقت کو اللہ دے پتہ ہو سی وقت کو پتہ ہو سی نبی کونے علی کونے خالق کونے مخلوق کونے کردار دی تبلیلی دنائی محرم جگہ گناہ ہو گئے انہوں نے معافی مانگ مولا میں وعدہ کرنا خدا دی بارگاہ وچ میری سفارش کرو جیڑے گناہ ہو گئے انہاں دی معافی گنا دیو اج تو بعد میں اے گناہ ہی نہ کرے ساں اے گناہ ہی نہ کرے ساں میری زندگی پاکیزہ ہو سی نوجوانو سیرت علی اکبر اپناؤ سیرت امیر قاسم اپناؤ اگر اتنے گناہگار ہوئے کہ شرم یہ کیمی علی اکبر کا واسطہ دیوں میں تا داڑی منائیں داریاں میں تا بوریاں محفلیں جمائیں داریاں میں تا جوئے دا کام کریں داریاں میں تا شراب دیاں محفلیں جمائیں داریاں میں تا دین کو مصرف کریں داریاں میں تا ایسی شادیاں تے میں داریاں جنہ دویچ کباب ہوندے ہیں جنہ دوی اللہ بولاب ہوندے ہیں جنہ دوی شراب دیاں محفلہ ہوندے ہیں موسیقی ہوندے ہیں میں کیمی علی اکبر دا واسطہ دیوں وقت اللہ دو چھوٹے چھوٹے واسطے بنائے انہا دا واسطہ دے ایک چار سالہ دی سکینہ دو جا چھین مہینہ دا حسین دا سواری اجرکم اللہ اجرکم اللہ آئیتا نو محرم میں کہنے پڑھنا دے ضرورت بھی نہیں
آئے تو پانی دیکھیں روکوں میں تجھے واسطے کتنا مومنین ہے تمام کی تے پکھے چل دے کھنے ٹینٹ لگے ہوئے باہر نکل دے وے سفیناں دا ٹھڈا پانی پی دے وے جڑے دے ٹھڈا پانی پیتا کرنا حسین دی دس کو گربور یاد کیتا کر مولا تساں کربلا ترے دیاں دے پیاسے کو ہیج گیا وے زبا تھی گیا وے تو اج شہادت تھی گئی جانیاں بھیڑا رسیاں پا گئیاں مولا اجا دے تیرے نام دیاں کتنیاں سبیلا پیاں چلدی ہیں اساں تے کھنے ہیں اساں ادھا گھنٹہ امام برگاہ وچ بیٹھے ہیں گرمی تھئیے پکھے چلدے ہوئے ہیں ٹینٹ لگے ہیں باہر آئے ہیں مومن آدھن پانی پیو حسین دی قسمت حسین پیاسا مارا گئی ہے اجر و کمال اللہ دین دا احترام کر دین تے بڑا خرچہ ہوئی اس دین کو بچائیندے بچائیندے حسین نے 18 سالاں دے جوان دی دتے 13 سالاں دے جوان دی دتے 34 سالاں دا عباس دی دتے اس دین کو بچاون واسطے حسین نے رباب دی جھولی اللہ سوالی دتے اللہ دا دین بچ ونجے 6 مہینہ دہائی اسوار حسین 10 محرم جڑے دے سارے اصحاب تر گئے عباس اکبر عباس نے تر گئے غریب کلا رہ گئے یادا کھڑے حال بن ناصری یم سرنا اے کوئی جڑا میری مدد کرے میں کربلا دے میدان وچ کلا رہ گیا جڑے دے غریب دی آواز بلند کیتی ہے سجاد دی سٹھے سجاد سنبھل ہے جے سجاد بہر ہے حسین سینے نال لا کے ادن سجاد اے جہاد اسورے تو صبر کر تے جہاد اکبر کرنا ہے بابا او کیڑا جہاد ہے میرا بھرا اکبر مارا گیا ہے میں دا چاچا عباس لائے گئے غریب آدھوں نے شام غریب تھی ویسی زینب دی چادر لٹی ویسی شمر خیمہ چا ویسی کال 11 محرم دا دی چاہ ویسی تو کوفہ دے شام دے بازارن چ ویسی اے جہاد اکبر ہے تو چا لبے کاکھے حسین دے 6 مہینہ دے نادان اسور غریب خیمے آئے اج زینب بہن کیوں روندیاں وے وقت کیا قضیا ہو گئی ہے وقت کون چھڑ گئی ہے کیا حالت بن گئی ہے خیام دی آواز ائی ہے حسین جڑے رہتا ہے ہر میں ناصری یم سر نا کہے تے 6 مہینہ دا سوار کہے لے ای پاس کروٹ کہے لے جو لے جی پاس کروٹ کہے لے پھپھیاں چاہیے جو نہیں کریندا کہیں لے بھینا چاہیے چپ نہیں جائیں کریں دا کہیں لے ماں رباب چاہیے اسور چپ نہیں کریں دا حسین ادھر رباب میں کو اسور دے میں اسور کو پانی پلا کے نام اسور تے پیاس تا بلوے اجر اللہ اگر کوئی بے اولاد بیٹھے تو چھولی پھیلا میں اسے باب الہوائے تا صدقہ اللہ تے کو اولاد نرینہ دیسی اگر کوئی بیمار بیٹھے نہیں ہیں باب الحوائج دا صدقہ اللہ تک وصیت دے سی باب الحوائج کو ذہن وچ رکھ کے اللہ دی بارگاہ وچ منگے اللہ ضرور دے سی روندا بھی آویں اس غریب دا واسطہ بھی دیندا آویں اللہ کو منگدا بھی آویں حسین اسور کو جائے میدان کھیندا اے جڑے دے میدان اے ظالماں دے ہن حسین قرآن میلا جدی نہ دے ہونی دا عباس لائے دیئے کو زینب دے برکے دی فکر رکھا گئیے
ਹੁਣ ਪੈਣ ਦਾ ਬੁਰਕਾ ਜਿਸ ਬੈਦਾ ਹੁਣ ਕੁਰਾਨ ਚਾਹੀਆਂ ਦੇ ਗਰੀਬ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਮੈਦਾ ਤਰਾਏ ਦੀਆਂ ਦਾ ਪਿਆਸਾ ਅਸਵਾਰੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਘੁੱਟ ਪਾਣੀ ਦਾ ਇਹ ਜ਼ਾਲਿਮ ਆਦਮ ਹੁਸੈਨ ਪੀਂਦਾ ਆਪੇ ਨਾ ਬੱਚੇ ਦਾ ਕਰੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਹੁਸੈਨ ਇੱਕ ਘੁੱਟ ਪਾਣੀ ਦਾ ਮੰਗੇ ਫੌਜ ਚ ਮੁਖਾਲਫਤ ਥਈਏ ਬਹਾਵਤ ਥਈਏ ਅੱਧੀ ਫੌਜ ਆਦੀ ਆਈ ਪਾਣੀ ਦਿਓ ਚਾਹ ਇੱਕ ਘੁੱਟ ਦਰਿਆ ਵਾਂਦੇ ਪੈਣ ਗਿਆ ਥੀ ਵੈਸੀ ਛੇ ਮਹੀਨਾ ਦਾ ਮਾਸੂਮ ਮੈਂ ਅਜਰਕਮ ਅੱਲਾ ਇਸ ਅਸਨਾਏ ਚ ਫੌਜ ਚ ਮੁਖਾਲਫਤ ਵਧਦੀ ਏ ਉਮਰ ਇਬਨ ਸਾਦ ਦੇ ਸ਼ਿਨੇ ਰਹਾ ਹੋਰ ਮਲਾ ਕਿੱਥੇ ਇਹ ਜ਼ਾਲਿਮ ਆਦੇ ਕਿਉਂ ਆਦੇ ਹੋਰ ਮਲੇ ਬਾਗ ਤੀਰ ਚਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਕਲਾਮ ਅਲ ਹੁਸੈਨ ਹੁਸੈਨ ਜਿਹੜੀ ਗੁਫਤਗੋ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਗੀਰ ਪੁਸੇਬਾ ਕਾਰੀ ਸਾਡੀ ਫੌਜ ਦਾ ਜੰਗ ਬਦਲ ਛੋੜੇ ਨਕਸ਼ਾ ਬਦਲ ਛੋੜੇ ਇਹ ਸਾਡੀ ਜੰਗ ਦਾ ਨਕਸ਼ਾ ਬਦਲ ਛੋੜੇ ਰੋਣ ਲਾਦਾ ਦਾਰਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਅਸਰ ਦੇ ਹਾਲਤ ਤਲਜ਼ੋ ਹਾਲੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤਲਜ਼ੋ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਕਰੇ ਨਾ ਲਿਜ਼ਾ ਅਰਬੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਦਰਿਆ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਲੋਗੋ ਮੱਛਲੀ ਜਿਹੜੇ ਦੇ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆਵੇ ਉਹਦੀ ਕਿਆ ਹਾਲਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਹਿਣ ਲੈ ਸੱਜੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਕਹਿਣ ਲੈ ਖੱਬੇ ਪਹਿਲੀ ਹਾਲਤ ਦੂਜੀ ਹਾਲਤ ਕਿਆ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਲੈ ਇਹ ਤਾਕਤ ਮੁੱਕ ਵੰਜੇ ਬਲਾ ਕਹਿਣ ਲੈ ਸੱਜੇ ਕਰਵਟ ਬਦਲੇਂਦੀ ਹੈ ਵੱਤ ਖੱਬੇ ਬਦਲੇਂਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਲੈ ਇਹ ਤਾਕਤ ਮੁੱਕ ਵੰਜੇ ਵੱਤ ਮੱਛਲੀ ਕਹਿਣ ਲੈ ਮੂੰਹ ਖੋਲੇਂਦੀ ਹੈ ਵੱਤ ਕਹਿਣ ਲੈ ਬੰਦ ਕਰੇਂਦੀ ਹੈ ਅਸਵਰ ਦੀ ਅੱਠ ਮੁਹਰਮ ਕੋ ਪਹਿਲੀ ਹਾਲਤ ਅਸਵਰ ਕਹਿਣ ਲੈ ਸੱਜੇ ਕਰਵਟ ਬਦਲੇਂਦਾ ਹਾ ਤੜਪ ਕੇ ਵਹਿੰਦਾ ਹਾ ਕਹਿਣ ਲੈ ਖੱਬੇ ਨੌ ਮੁਹਰਮ ਅਸਵਰ ਦੀ ਹਾਲਤ ਆਵੀ ਕਹਿਣ ਲੈ ਸੱਜੇ ਕਰਵਟ ਬਦਲੇ ਹਾ ਕਹਿਣ ਲੈ ਖੱਬੇ ਬਦਲੇ ਹਾ ਦਹ ਮੁਹਰਮ ਫਜਰ ਦੇ ਟਾਈਮ ਅਸਵਰ ਕਹਿਣ ਲੈ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਕਰੇਂਦਾ ਹਾ ਕਹਿਣ ਲੈ ਖੁੱਲੇਂਦਾ ਹਾ ਜਿਹੜੇ ਦਾ ਹੁਸੈਨ ਚਾਹੇ ਉਮਰ ਇਬਨ ਸਾਦ ਸ਼ਿਮਰਾ ਹੁਰਮਲਾ ਕੀਤੇ ਇਹ ਕਮੀਨਾ ਦਾ ਹੁਰਮਲਾ ਆਪਣੇ ਖੈਮੇ ਚ ਸੁੱਤਾ ਹੋਏ ਇਹ ਆਦੇ ਹੁਰਮਲੇ ਕੋ ਜਗਾ ਇੱਕ ਦਾ ਕਲਾਮ ਅਲ ਹੁਸੈਨ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਅਸਵਰ ਕੋ ਤੀਰ ਮਾਰੋ ਸ਼ਿਮਰਾ ਹੈ ਹੁਰਮਲੇ ਦੇ ਖੈਮੇ ਚ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਜਾਗਿਆ ਜੰਗ ਦਾ ਨਕਸ਼ਾ ਬਦਲ ਗਈ ਹੈ ਏ ਕਮੀਨਾ ਦਇਆ ਬਾਸ ਲਹਿਗੀ ਐ ਵੱਧ ਕਿਹੜੀ ਜੰਗ ਓ ਸ਼ਿਮਰਾ ਦੇ ਜ਼ਾਲਿਮ ਚੌਂਤੀ ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਲੱਦਾ ਛੇ ਮਹੀਨਾ ਦਾ ਬਾਸ ਅਜਰੋ ਕਮਲ ਅੱਲਾ ਅਜਰੋ ਕਮਲ ਅੱਲਾ ਛੇ ਮਹੀਨਾ ਦਾ ਬਾਸ ਜੰਗ ਜਾਗੀ ਐ ਏ ਆਦੇ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਕਿਆ ਕਰਨਾ ਏ ਇਹ ਆਦੇ ਹੁਰਮਲਾ ਛੀ ਮਹੀਨਾ ਦੇ ਬੱਚੇ ਕੋ ਤੀਰ ਮਾਰਨਾ ਏ ਇਹ ਕਮੀਨਾ ਦਾ ਸ਼ਿਮਰਾ ਤੀਰ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਮੈਂ ਮਾਰ ਛੋੜੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕੋ ਤੀਰ ਬੱਚਾ ਏ ਜਿਹੜਾ ਜੰਗ ਜਿਨਸਾਨਾਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਹੈਵਾਨਾਂ ਕੋ ਮਾਰਾ ਵੈਂਦਾ ਏ ਅਜਰੋ ਕਮਾਲ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਜੰਗ ਚ ਹੈਵਾਨਾ ਕੋ ਮਾਰ ਵੈਂਦੇ ਸ਼ਿਮਰਾ ਦਾ ਹੁਰਮਲਾ ਤੀਰ ਚਾ ਅਸਗਰ ਕੋ ਮਾਰ ਸਾਡੀ ਜੰਗ ਦਾ ਨਕਸ਼ਾ ਬਦਲ ਛੋੜੇ ਫੌਜ ਸਾਡੀ ਬਾਗੀ ਹੋ ਗਈ ਏ ਹੁਰਮਲਈ ਆ ਗਈ ਏ ਸ਼ਿਮਰੀ ਆ ਗਈ ਏ ਈ ਕਮੀਨੇ ਗੋਦੀ ਲਾਈਏ ਤੀਰ ਕਮਾਨ ਚ ਫਿੱਟ ਕੀਤਾ ਏ ਜ਼ੇਦ ਜ਼ੋਰ ਦਿੱਤਾ ਏ ਤੀਰ ਕੋ ਛਿੱਕੀ ਜੈਮ ਲਗਾ ਏ ਤੀਰ ਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਡੱਠਾ ਏ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ੇ ਡੱਠਾ ਏ ਦੂਜੀ ਦਫ਼ੇ ਡੱਠਾ ਏ ਉਮਰ ਇਬਨ ਸਾਦ ਏ ਆਦੇ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਤੂੰ ਵਜਾ ਤੀਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਏ ਤੀਰ ਅੰਦਾਜ਼ਾਂ ਦਾ ਉਸਤਾਦ ਏ
کیوں تیر نہ مرند ظالم دے میرے نالا تے کو فقط اصغر نظران دے دیکھ لگ کائنات حال ویندا اے غریب دی بھینے یا مائے آدھی ظالم حیا کر تیری اپنی اولاد کوئی نی اجر حکم اللہ اجر حکم اللہ او ظالما حیا کریا تیری اپنی اولاد کوئی نی ہونے کتے زیت زور دیتا ہے تیر کمان جلا کے تیر چھوڑ دیتا ہے میں دے استاد بزرگوار حاجی صاحب قبلہ پڑھ دے رن دینا اکبر تو اوکھی موت اصغر دی قبلہ دن بجائے اصغر دے سی اکبر دے سینے جا پرچی لگیے غریب لگتی نہیں دیتھی اصغر دی موت گل مشکل ہے غریب تیر آندے دیہ داری ہے تیر فراٹے کھا کے اصغر کو لگے غریب دیہ داری ہے آدائی ہائے غربات اجرکم اللہ اجرکم اللہ تیر فراٹے کھاندا ہویا اصغر دے گلے جا لگے روایتاں ترائے ہیں نا من الورید الى الورید من الراس الى الراس من الاذن الى الاذن پہلی روایت سر تو سر تائیں زخم ہوئے سر تو سر تائیں ذبح ہوئے دوجی روایت کان تو کان تائیں ذبح ہوئے تریجی روایت گلے تو گلے تک ذبح ہوئے اگلے جملے میں دینے فاضل قوم بندے آیت اللہ قدرت اللہ وجدانی دے حوالے دے نال پڑھن او فرمائیں نایت اللہ قدرت اللہ وجدانی در سے خارج مدرس آئیں ایک دیوار درس پڑھیں دے قدرت اللہ وجدانی آدھے درس بند کرو میں دعا کو دے سائنا روایت ترائے نہیں روایت ہی کے او نہ فرمایا جڑائی ظالم تیر چائے او تیر دیا انیا ترائے ہیں ہی کا سوار دے سارے چلگی ہے دو جی اصغر دے کان چلگی ہے تری جی اصغر دے گلے چلگی ہے اجر کمال اللہ تیر دیانی اترائے آئین اصغر دا گلہ چھوٹا ہا تو سجان دے وے جدا حیوان چھوٹا پرندہ زبا کیتا بنجے او کو پہلے چھوڑی دینا جدا زبا کرو او پھار پھڑا دائے پار مرین دائے اصغر دی یا حالت آئے قطر مذبو کٹھے پرندے آنگو کہلے باب دے ہاتھا دے چھوٹے چھوٹے ہاتھ مرین دہا کہلے چھوٹے چھوٹے پیر مرین دہا میں تیتے سوال کرے نا تو سجدہ جانور زبا کرو جانور چھوٹا ہوئے رومن اللہ نوجوانا چھوڑی چھوٹی ہوں دیئے جانور بدہ ہوئے چھوڑی بدی ہوں دیئے کربلائے جو کنونی تبدیل ہانی مقتول چھوٹا تیر بدہ اجرکم اللہ مقتول چھوٹا تیر بدہ اگر حسین اصغر کو سینے نال نہ لایا ہوندا جن تیر ونے ہا انہیں سویر ونے ہا جد اللہ کی اصغر کو تیر تا محرم کل ہی کامل کرے سے سات دفعہ اگاں ویسے سات دفعہ پیچھا ویسے اے سنت حسینی قریب سات دفعہ اگاں گیا ہے سات دفعہ پیچھا ہے آدھے کیویں گھن ونیا مادو اجرکم اللہ کیویں گھن ونیا مادو اصغر دماغ یا اصغرا وال والدہ تو جرزینا اللہ دا قرآن دے وال والدہ تو جرزینا اولاد اپنا حولین کاملین اصغر اللہ دا قرآن دے ماں و پتران کو دو سال دودھ پلاویں اصغر میں تتا گراج کے دودھ نہ پلا سکی
اجركم على الله غريب اصغر فجر القتل تي گیا ہے شہید ہو گیا اصغر مظلوم کہ شہید کو دفن نہیں کیتا معصوم جو کا چودا دے کربلا ہے جو معصوم فقط اصغر کو دفن کیتا ہے بچائے ہے جو گھوڑا دیا ٹاپا تو باجوں گے میں سوال کرے نہ بچ گیا ہے نہیں جدا تھئیے یارا محرم انا سار گنے شروع کیتے ہر قاتل مقتول دا سر چائی بدا کائل حرملائی دے بھاج ویندا ہا کائل کمینائی دے بھاج ویندا ہا عمر ابن سعد دا ظالما کیا تھی حرملا بھجدا کیوں ہے اے یاد ہے جے کو میں کل تیر مارا ہے اون دا سر نہیں لبدا میں دا انعام رہ ویسی اجر و کمال اللہ میں دا انعام رہ ویسی اے کتا دے حرملا یا حرام زیادے مگا اور میں جو دیکھے نوجوانا بڑی ماں بھین اللہ تدے بچہ دیا زندگیاں دراز کرے کدہ اولاد دکھ نہ دیکھے قسمت رباب دی اپنی عمر ابن سعد ہے شارہ نیزے علی مگا اور ایک کتے چڑن گھوڑا دے اے نیزے مرے دے آن دے نا نیزے زمین چنئی رباب دے چکار جپائے لگ دین ایک کتے نیزہ مارا ہے اصغر ظاہر ہوئے اصغر کوئی نیزے تو جدا کی دے جی میں مالی پھول دوڑے دے نیزے تو نہا کے شپر اصغر کو گودے دے رکھے پاسے نال خنجر کٹھے اصغر جی کر دین زبا کی دیے کر دین جدا کی دیے فیڑ ربا دا سجا معصوم کترائے واری